سلطان العلوم جونیئر کالج فار گرلز انگلش میڈیم خازی پورا شاہلی بنڈا حیدرآباد ایڈمیشنز آر ان پروگرس فار ایم پی سی بائی پی سی سی ای سی ایم ای سی ایم سیٹ اینڈ نیٹ انسٹیٹیوشن آف سلطان العلوم ایجوکیشن سوسائٹی اسٹیبلشڈ ان دا ایئر 2005 افورڈیبل فیس سپیشس کلاس رومز ویل ایکوپڈ لیبز ماڈرن انفراسٹرکچر hygienic, safe and secure environment. Sultanul Ulum Junior College for Girls, English Medium, Ghazipura, Shahli Banda, Hyderabad. کریم نگر کے رائے کرتی میں غریب مسلمانوں کے مکانات کو غیر قانونی طور پر منہدم کرنے والے وزیر کے مبینہ پیروکاروں کے خلاف کارروائی کرنے کا مطالبہ کرتے ہوئے آج کریم نگر کلیکٹریٹ کے روبرو متاثرین نے بی ایس پی رہنماؤں کے ہمراہ احتجاج کیا. اس احتجاج میں بی ایس پی کے ریاستی جنرل سیکرٹری این رام چندرم نے ریاستی حکومت سے رائے کرتی میں غریب مسلمانوں کے مکانات کو گرانے والوں کے خلاف پی ڈی ایکٹ درج کرنے اور متاثرین کو انصاف دینے کا مطالبہ کیا. حالات کے کشیدہ ہوتے دیکھ پولیس نے احتجاجی بی ایس پی قائدین کو گرفتار کر لیا, جس پر متاثرہ مسلم خواتین نے پولیس وین کو روک کر اپنا مزید احتجاج درج کروایا. I'm not going to do this.